السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ویلیج گاسپس۔ چینل کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ آج آپ کو دوستو دکھاتا ہوں خوبصورت بیل، جو ماشاءاللہ خوبصورت ہیں۔ یہ داجلی بیل دیکھ رہے ہیں، سفید اس کو کہتے ہیں، داجلی بیل ماشاءاللہ۔ یہ خریدے ہوئے ہیں انہوں نے، خوبصورت داجلی بیل کہتے ہیں اسے، خرید کر انہوں نے ٹرک کے ساتھ باندھے ہوئے ہیں۔ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، سفید خوبصورت۔